افغانستان میں خانہ جنگی نے پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کہ مسئلہ افغانستان کا واحد حل امن مذاکرات ہے۔ پاکستان افغان امن کوششوں میں مثبت کردار ادا کرتا رہے گا۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم نے مباحثے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تاریخی، مذہبی اور ثقافتی روابط ہیں۔ افغانستان میں خانہ جنگی کا سب سے زیادہ نقصان پاکستان کو ہوا۔ تاہم پاکستان افغان امن کوششوں میں اپنا مثبت کردار ادا کرتا رہے گا۔ پاکستانی سفیر نے کہا کہ افغانستان کے مسئلے کا واحد حل مذاکراتی عمل میں ہے۔ امید ہے طالبان امریکہ مذاکراتی عمل بھی جلد شروع ہوگا۔ پاکستان کی مصالحتی کوششوں کی امریکہ سمیت دنیا نے تعریف کی۔ منیر اکرم نے مزید کہا کہ افغانستان میں امن کے لیے تمام علاقائی طاقتوں کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ افغانستان میں خانہ جنگی دہائیوں سے جاری ہے، جس سے دہشت گردی سمیت دیگر منفی اثرات پاکستان پر براہ راست اثر انداز ہوئے ہیں۔ مسئلہ افغانستان کے حل کے لیے امن مذاکرات کا آغاز کیا گیا تھا، تاہم امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ ماہ 19 اکتوبر کو مذاکرات معطل کرنے کا اعلان کیا تھا۔